इंजीनियर नसरुल्लाह रंधावा साहेब, नाज़म इस्लामी जमीयत तलबा इस्लामिक यूनिवर्सिटी और मेरे नहायत पुरज़म पुरजोश जज्बों वलवलों जुर्रत हिम्मत से सरसार मेरे भाइयों और दोस्तों, इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी जिसके बारे में ये तसव्वुर और ख्वाब पाया जाता था कि यह यूनिवर्सिटी इस पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान ही नहीं दुनिया भर के नौजवानों को वो तालीम देगी कि जो तालीम उनको पाकिस्तान और इस्लाम के साथ जोड़ेगी, वो कारआमद और मुफीद शहरी बनाएगी कि जो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं दुनिया के अंदर जदीद अलूम व फ़नून से लेस होकर इस्लामिक आइडियालॉजी के साथ दुनिया के अंदर डिलीवर करेंगे। लेकिन मैं अफसोस और दुख के साथ ये बात कहना चाहता हूँ कि जब मैं आज की इस इस्लामिक यूनिवर्सिटी को देखता हूँ, जब मैं यहाँ पर होने वाले हालात का जायजा लेता हूँ, तो इस शहर का एक स्टेक होल्डर होने के नाते, पाकिस्तान के ताजरों का एक नुमाइंदा होने के नाते मैं ये सोचने पर मजबूर हो जाता हूँ कि आखिर यूनिवर्सिटी के अंदर बैठी हुई वो इंतजामिया कि जिसके जिम्मे इस यूनिवर्सिटी को बनाना था, जिसके जिम्मे इस तालीमी इदारे को तरक्की देना था, जिसके जिम्मे यहाँ के तलबा के मसाइल को हल करना था, जिसके जिम्मे यहाँ के तलबा को सहूलियात वहाँ पहुँचाना था, वो शायद अपने असल काम को छोड़कर किसी और काम पर लगे हुए हैं। उसका नतीजा क्या है? कहीं तलबा फीसों में इजाफे के खिलाफ यहाँ एहतजाज करते हैं, कहीं यहाँ तलबा एकेडमिक सिस्टम के हवाले से एहतजाज करते हैं, कहीं यहाँ पर लिसानियत और इलाकाइयत को फरोग दिया जाता है, कहीं यहाँ पर यहाँ के पढ़ाने वाले और यहाँ के स्टाफ को मनपसंद तरीके से निकाला और नवाजा जाता है। आखिर क्या वजह है कि यहाँ पर आने वाली वो यूनिवर्सिटी इंतजामिया वो इन मसाइल को हल नहीं करती और अपनी नाकामियों, अपनी नाअहलियों, अपनी नातजर्बाकारियों पर पर्दा डालने के लिए वो नाअक्बतंदेशाना फैसले करती हैं कि जिसके नतीजे में तलबा को उनके तालीम के हक से महरूम करने की कोशिश की जाती है, जिसके नतीजे में वो तलबा जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है उन पर तालीम के दरवाजे बंद करने के फैसले किए जाते हैं। मैं यूनिवर्सिटी इंतजामिया को ये वाज़े करना चाहता हूँ कि आईने पाकिस्तान के तहत किसी तालिब इल्म पर तालीम के दरवाजे बंद नहीं किए जा सकते। मैं उन पर यह वाज़े करना चाहता हूँ कि आईने पाकिस्तान के तहत एहतजाज हर शहरी का बुनियादी हक है, उससे नहीं रोका जा सकता। मैं उन पर यह वाज़े करना चाहता हूँ कि डिक्टेटरशिप के जरिए, अपनी पसंद और नापसंद के जरिए, अपनी अनाओं के खौल के जरिए और तकब्बराना रवैयों के जरिए कभी इदारों को नहीं चलाया जा सकता। मैं उन पर यह भी वाज़े करना चाहता हूँ कि ताकत का इस्तेमाल वो हमेशा इंतजामिया और अहले इक़्तिदार के लिए नुकसान का बायस बनता है। मैं उनको ये कहना चाहता हूँ, मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि आपने जिद, हठधर्मी और अना के रास्ते को इख्तियार करके देख लिया, आपने उन सारी कुव्वतों की पुष्टपनाही करके देख लिया, लेकिन आपको कुछ हासिल नहीं हुआ। इसलिए मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि वो बैठे दलील, मंतक और डायलॉग के जरिए मसाइल को हल करें। इसलिए कि मसाइल को हल करने का वाहिद रास्ता
وہ دلیل اور منطق اور مذاکرات سے نکلتا ہے، لیکن اگر وہ مسائل کو حل نہیں کریں گے، اگر وہ اپنی ضد پر قائم رہیں گے، تو میرے بھائی ناظم جامعہ یہ کہہ رہے تھے کہ پولیس فورس کا استعمال، تو میں آپ کو اس بات کا یقین دلانا چاہتا ہوں کہ یونیورسٹی کے اندر پولیس فورس کا استعمال نہیں ہوگا، اور اگر اس کی جرت کوئی کرے گا تو پھر شہر کے امن کی ذمہ داری وہ یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ کے اوپر ہوگی۔ اگر ان طلبہ پر کوئی تشدد ہوگا، اگر میرے کسی نوجوان کے کوئی ذرا سا نقصان پہنچے گا تو اس کا مقدمہ یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ اور انتظامیہ کے خلاف درج ہوگا۔ اس لیے کہ یہاں اس لیے کہ یہاں کے مسائل، یہاں کے وسائل، یہاں کے وسائل اور یہاں کے مسائل دونوں کا ذمہ دار کون ہے؟ یہاں کے وسائل اور یہاں کے مسائل، ان سب کے ذمہ دار یونیورسٹی کا پریزیڈنٹ اور یونیورسٹی کی انتظامیہ ہے۔ اس لیے جہاں وسائل کو بے دریغ لوٹا جاتا ہے، جہاں ان وسائل کے اوپر غیر منصفانہ طریقے سے طلبہ کے مفادات کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، تو ان مسائل کو حل کرنا بھی انہی کی ذمہ داری ہے۔ تو انشاءاللہ یہاں کوئی پولیس نہیں آئے گی، یہاں کوئی کارروائی نہیں ہوگی، اور اگر کارروائی ہوئی تو پھر شہر کے چوک اور چوراہے بند ہوں گے، اور فیصلہ تو آپ کریں گے۔ میں پاکستان کے تاجروں کا نمائندہ ہونے کے ناطے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی تو آپ یہاں دھرنا دے کر بیٹھے، پھر اس شہر کے طلبہ، اس شہر کے تاجروں اور اس شہر کی عوام کو یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ کے رہائش کا گھیراؤ بھی کرنا ہوگا۔ اس لیے میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت کو نہ آنے دیجئے کہ جب وفاقی دارالحکومت کے ہزاروں لوگ وہ اس پریزیڈنٹ کے رہائش کی طرف مارچ کرنے پر مجبور ہوں۔ اگر وہ مارچ کریں گے یہ طلبہ، یہ تو پرامن ہیں، یہ طلبہ تو مذاکرات چاہتے ہیں، یہ طلبہ تو مسائل کا حل چاہتے ہیں، لیکن میں یہاں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت اس شہر کے لوگ وہ مہنگائی کے ہاتھوں تنگ ہیں، وہ بجلی، گیس اور پیٹرولیم مصنوعات کے ہاتھوں تنگ ہیں۔ وہ پھر جب سڑکوں پر نکلیں گے تو وہ اپنا بجلی اور گیس کا غصہ، وہ اپنا بے روزگاری کا غصہ، وہ اپنا گھی اور چینی کی قیمتوں کا غصہ وہ کہیں پریزیڈنٹ صاحب کے گھر کی طرف جا کر نہ نکالیں۔ اس لیے ان کو بچنا ہوگا، اور میں آپ سے بھی یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامی جمعیت طلبہ نے ہمیشہ ایک تابناک تاریخ رقم کی ہے، اور انشاءاللہ ایک درخشاں مستقبل آپ کا منتظر ہے۔
میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ آپ جرت و ہمت کے ساتھ اپنی اس جد و جہد کو جاری رکھیں گے تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی. آپ استقامت سے کھڑے رہیں گے تو اللہ کی نصرت و مدد آپ کے شامل حال ہوگی. اور جتنے مسائل ہیں آپ اس کی پوری تفصیل کو جانتے ہیں. میں یونیورسٹی انتظامیہ سے پاکستان کے تاجروں کی طرف سے یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ ان تمام مطالبات کو تسلیم کیا جائے. طلبہ کو باعزت طریقے سے یونیورسٹی کے اندر پڑھنے کا حق دیا جائے. طلبہ کے جائز مطالبات ان کو فوری طور پر تسلیم کیا جائے اور ان طلبہ کے جذبات سے نہ کھیلا جائے. اس لیے کہ یہ نوجوان تو پرامن ہیں، یہ نوجوان اس یونیورسٹی کے تعلیم کو چلانا چاہتے ہیں. اور جس طرح ناظم صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے آج احتجاج کی کال دی، آج یونیورسٹی بند رہی. یہ یونیورسٹی میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ یونیورسٹی کل کھلے گی؟ کیا پرسوں کھلے گی؟ یہ یونیورسٹی تو بند رہے گی. اس وقت تک بند رہے گی